वज़ीर आज़म ने कौमी पॉलिसियों में अवामी शमूलियत के लिए इनोवेशन हब का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए शहबाज शरीफ का कहना था कि तालीम तहकीक मुबाहसे से ही कौमें आगे बढ़ती हैं। इनोवेशन हब को ज़ाती तौर पर प्रोमोट करूँगा। मिनिस्ट्रीज़ में सेल कायम होगा जबकि नौजवान अपने आइडियाज़ पेश कर सकेंगे। आज की दौर में जो जदीद अलूम तहकीक और जो एक्सपर्टीज़ है उसकी बहुत कदर मंजिलत है, और ये जो गैप है इसको फिल करने के लिए आज ये जो इनिशिएटिव लॉन्च किया जा रहा है ये इंतहाई काबिले तहसीन है, और इसको मैं पर्सनली इंशाअल्लाह प्रमोट करूँगा। हर डिपार्टमेंट में या मिनिस्ट्री में एक सेल क्रिएट करेंगे जहाँ पर बड़े एजुकेटेड यंग टैलेंटेड लोग आएँ और वो अपने उन डिपार्टमेंट्स में अपने आइडियाज़ देंगे, उनके ऊपर वो डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ते हैं। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए दोबारा गिनती आज होगी। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर सूबाई असम्बली का इजलास आज 4 बजे तलब। वज़ीर आला का इंतखाब मुकम्मल किए बगैर इजलास मुलतवी नहीं होगा। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से ये फैसला दिया गया था। कल गवर्नर इलेक्शन प्रोसेस के अगले रोज़ 11 बजे तक हल्फ लेने के पाबंद होंगे। तफसीलात जाने के नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ लियाकत अंसारी से। लियाकत अंसारी, बताइएगा आज के इजलास को लेकर क्या तैयारी की गई है? आज बिल्कुल पंजाब असम्बली का इजलास जो है वो आज लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक 40वां इजलास जो है वो रीशेड्यूल करके 4 बजे तलब किया गया है, जिसकी सदारत डिप्टी स्पीकर सरदार दोस्त मज़ारी करेंगे और पैनल ऑफ जो और प्रिजाइडिंग ऑफिसर के जो हैं वो फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। आज चौधरी परवेज़ लाई और हमदा शहबाज के दरमियान वज़ारत आला के मनसब के लिए मुकाबला होगा। चूँकि जो 16 अप्रैल को इलेक्शन हुआ था उसमें 25 अरकान जो है वो मुनहरफ हुए थे और डी सीट हो गए हैं, तो इसलिए हाई कोर्ट ने जो है वो री काउंटिंग और री पोलिंग का जो है वो हुक्म दिया। तो जब वो पहला रन होगा तो यकीनी तौर पर जो है वो 186 वोट हमदा शहबाज नहीं हासिल कर सकेंगे, तो ये मामला सेकंड रन में जाएगा और उसमें जो ऐवान में मौजूद लोग होंगे उनकी जो अक्सरियत हासिल करेगा वो जो है वो वज़ीर आला या कायदे ऐवान कहलाने का हकदार होगा। अगर बात की जाए तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग कायदे आज़म की, तो उन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर कर दी है, जहाँ से वो सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ के लिए जो है वो अभी तक इंतज़ार में है कि क्या सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ मिलता है या नहीं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में जो है वो पार्लियामानी पार्टी का इजलास होगा, जिसमें अगर सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ नहीं मिलता तो फिर यकीनी तौर पर मुस्लिम लीग कायदे आज़म और तहरीक इंसाफ इस इंतखाबी अमल के बाइकआउट की तरफ जा सकती है और पार्लियामानी पार्टी इस हवाले से हतमी फैसला करेगी। अगर मुस्लिम लीग नून की बात की जाए तो उन्होंने एक निजी होटल में तमाम अरकान को अपने गुज़श्ता रात से ठहराया हुआ है और वहाँ से बसेस की शक्ल में जो है वो पार्टी के रहनुमा और वज़रा जो हैं वो वहाँ से इस इजलास में शिरकत के लिए पहुँचेंगे। असम्बली की तमाम जो विजिटर गैलरीज हैं और जो ऑफिशियल बॉक्स हैं उनको बंद कर दिया गया और किसी भी मेहमान को आज यहाँ पर आने की इजाज़त नहीं होगी। हत्ता कि जो अरकान असम्बली हैं उनके भी मोबाइल फ़ोन अंदर ले जाने पर पाबंदी लगा दी गई है। डिप्टी स्पीकर सरदार दोस्त मज़ारी ने इस अमर का वाज़ेह तौर पर ऐलान किया है कि वो लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर सख्ती से अमल दरामद कराते हुए इस इंतखाबी अमल को मुकम्मल करेंगे और अगर यहाँ पर बदनज़मी या हंगामा राई की सूरत हाल 16 अप्रैल जैसी पैदा हुई तो वो दोबारा पुलिस को तलब करने से भी गुरेज नहीं करेंगे और दोबारा पुलिस को ऐवान में जो है उतारा जा सकता है अगर 16 अप्रैल जैसी सूरत हाल पैदा हुई। तो आज तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो बुनियादी तौर पर जो है वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले की मुंतज़िर है कि उनकी पटिशन पर क्या फैसला आता है। उसकी रोशनी में जो है वो पंजाब असम्बली के ऐवान का रद्द अमल सामने आएगा। अगर वहाँ से रिलीफ मिलता है तो फिर मंजर बदल सकता है और अगर नहीं रिलीफ मिलता तो फिर मुस्लिम लीग कायदे आज़म और तहरीक इंसाफ पार्लियामानी पार्टी के अंदर ये सूरत रख कर बाइकआउट की तरफ जा सकते हैं। अगर अददी तादाद की बात की जाए तो इस वक्त मुस्लिम लीग नून के पास 176 अरकान ऐसे हैं जो उनके साथ खड़े हैं। एक उनके रुकन मुस्ताफ़ी हो चुके हैं, गो उनका इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ। लेकिन अगर अपोजिशन की बात की जाए तो उनके पास 168 के करीब अरकान है, क्योंकि उनके 5 अरकान का ताहाल इलेक्शन कमीशन की जानिब से नोटिफिकेशन नहीं हुआ और उनकी बुनियादी तौर पर अपोजिशन को जो है हाई कोर्ट के फैसले पे यही तहफ़्ज़ात सामने आए थे कि हमारे जो 5 अरकान का नोटिफिकेशन है उसके मामले को स्पीडी अप होना चाहिए और जो 17 जुलाई को ज़मीनी इलेक्शन हो रहे हैं उनकी वजह से हाउस नामुकम्मल है तो हाउस को मुकम्मल होना चाहिए। आज जो है पंजाब असम्बली का ऐवान एक बार
फिर अपने कायदे अवान के इंतखाब के अमल की तरफ जा रहा है। लेकिन अगर आज इस असम्बली की मंजर कशी की जाए तो 16 अप्रैल जैसी सूरत हाल नहीं रख रही। उस तरह पुलिस के जो हज़ारों जवान और सैकड़ों जवान जो है वो ऐवान के अंदर, ऐवान के अहाते में और जो कह लें कि असम्बली की आउटसाइड पर लगाए गए थे, उस तरह की सिक्योरिटी आज नहीं है। लेकिन इम्कान इसी बात का है कि अगर ये ऐवान जो कायदे अवान के इंतखाब के लिए इंतखाबी अमल होता है तो फिर उसमें ज़्यादा चांस है कि अपोजिशन बाइकआउट कर सकती है। इस ऑप्शन को आज पार्लिमानी पार्टी के सामने बहरहाल रखा जाएगा और इस बात का इशारे मिल रहे हैं अपोजिशन की जानब से कि अगर उन्हें सुप्रीम कोर्ट रिलीफ नहीं देती तो वो बाइकआउट की तरफ जा सकते हैं। जी लियाकत अंसारी, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलन अपडेट किया। वज़ीर आला पंजाब से मुतल्लिक लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया। फ्रीकैन को साफ और शफाफ इलेक्शन का आईनी हक हासिल है, फैसले को गैर कानूनी और गैर आईनी करार देकर मुस्तरद किया जाए। अदालत उज़्मा से पिटीशन के फैसले तक वज़ीर आला पंजाब के इलेक्शन रोकने की इस्तदा एडवोकेट फैसल चौधरी का कहना है कि 24 घंटे का वक्त नाकाफी है। आइन और कानून के मुताबिक PTI को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। फैसले से क्या हुआ है, जो ऑन गोइंग पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल क्राइसिस है वो बढ़ गया है। अगर वो CM रहते हैं तो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं होगा। हम आज आए हैं कि आइन और कानून के मुताबिक हमें वो भी लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। हमारी तो इस्तदा है कि आज ही सुना जाए और बहुत इंपॉर्टेंट केस है, तो अब सुप्रीम कोर्ट में हमने उसमें जल्द सुनवाई की दरख्वास्त दे दी है। उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट उस पर कोई फैसला करेगी। महंगाई में पिसे अवाम पर फिर पेट्रोलियम बम गिरा दिया गया है। पेट्रोल 14 रुपये 85 पैसे महंगा कर दिया गया। नई कीमत 248 रुपये 74 पैसे फी लीटर हो गई है। हाई स्पीड डीजल 13 रुपये 23 पैसे इजाफे के साथ 276 रुपये 54 पैसे में मिलेगा। मट्टी का तेल 18 रुपये 83 पैसे, जबकि लाइट डीजल 18 रुपये 68 पैसे महंगा कर दिया गया। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल का कहना है कि इमरान खान ने IMF से मुआहदा तोड़कर 233 अरब रुपए का नुकसान किया, मुल्क को दिवालिया होने से बचा लिया। पिछले साल 233 अरब रुपए का नुकसान किया है इमरान खान की हुकूमत में IMF का मुआहदा तोड़ के, तो उसको मुआहदे को बहाल किया जाए और उसके तहत हम कीमत फिर से बढ़ाएं। PDL के अंदर 10 रुपये हमको पेट्रोल की कीमत में और 5 रुपये हमको डीज़ल की कीमत में PDL की लेवी लगाना है। बैनुल-अक़वामी मंडी में भी तेल की कीमत बीच में कम हुई थी लेकिन फिर बढ़ गई है, लिहाजा जो पेट्रोल मोटर गैसोलीन जो 233 रुपये 79 पैसे का था उसमें 4 रुपये 85 पैसे की इंक्रीज़ आई है कीमत में। 10 रुपये उस पर PDL लगाए तो 14 रुपये बढ़ाए, 14 रुपये 85 पैसे बढ़ाते हैं तो पेट्रोल की कीमत, नई कीमत 248 रुपये 74 पैसे होगी। डीज़ल जिसकी कीमत 263 रुपये की थी तकरीबन, उस पर 8 रुपये 23 पैसे कीमत में इजाफा हुआ है। 5 रुपये उसमें अगर हम टैक्स लगाते हैं, 13 रुपये 23 पैसे इसकी कीमत बढ़ाते हैं तो ये 276 रुपये 54 पैसे का हो जाता है। इसी तरह केरोसिन ऑयल जो है उसकी अब उसमें 18 रुपये 83 पैसे की इंक्रीज़ आई है, 211 रुपये की उसकी तकरीबन कीमत थी, तो अब नई कीमत जो है वो 230 रुपये 26 पैसे आई है। इस पर भी 5 रुपये PDL लगाए। और लाइट डीजल ऑयल जो कि 207 रुपये था, जिसके 13 रुपये 68 पैसे उसकी कीमत बढ़ी है, 5 रुपये उस पर टैक्स लगेगा तो 18 रुपये 68 पैसे उसकी कीमत बढ़ाई जाएगी और 226 रुपये 15 पैसे का होगा। हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर शहरियों का कहना है कि गरीब के लिए जीना मुहाल हो गया है, लोग खुदकुशियां करने पर मजबूर हो गए हैं। 2 वक्त की रोटी के लिए भी पैसे नहीं हैं। हुक्मरान महल्लों से निकल कर आवाम में निकलें तो पता चले कि हालात किस हद तक खराब हो चुके हैं। पेट्रोल डलवाएंगे, जो कमाएंगे पेट्रोल ही डलवाएंगे, खाएं पिएंगे क्या, बिल भी इतने आ रहे हैं, बिजली के गैस के कोई हिसाब ही नहीं। बहुत ज़्यादा मुश्किल है हम लोगों को, तो खाने पीने के लाले पड़े हुए हैं, तो फ्यूल तो बहुत दूर की बात है। अब एक आम बंदा क्या करे, हम कहाँ पे जाएं? दिल की ख्वाहिश है कि हम खुदकशी कर लें। इतने हम तंग आ गए हैं कि खुदकशी हराम इसलिए नहीं करते, वरना हम लोग इतने तंग है, पेट भर के रोटी खाते हैं तो पेट्रोल पूरा नहीं होता है, पेट्रोल पूरा करते हैं तो रोटी नहीं खा सकते। छोटा लो तबका है ना, उसके लिए तो बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि अब वो 200 250 300 रुपये लीटर हो रहा है, तो जो है ना लोगों के लिए अब ये कि साइकिलें ले लें वो बेहतर है। हुकूमत को शर्म आनी चाहिए। ये 40 रुपये हमारे जेब में पड़े हुए हैं, 200-150 रुपये का पेट्रोल डाले, उसमें क्या होगा? गरीब आवाम के लिए इन लोगों ने क्या सोचा है? जो सरकारी मुलाजिमीन है इन लोगों के लिए तनख्वाहें बढ़ा दी है, सब कुछ उनको फ्री में मिल रहा है, आवाम के लिए इसने क्या सोचा? 250 रुपये में पेट्रोल पहुंच गया है, अब ये पेट्रोल 300 रुपये भी आएगा। भाई ये गरीबों को निचोड़ देंगे, ये
ہمارے یہاں پہ سمندر قریب ہے, ابھی ہمیں سمندر میں پھینکیں گے. انہوں نے عوام کا جینا حرام کر دیا ہے, لوگ خودکشیوں پہ مجبور ہو گئے. اگر ان سے چل نہیں سکتا ہے تو انہوں نے یہ حکومت کیوں لی؟ بہت پریشان ہے غریب آدمی کی, کوئی بھی مطلب کہ زندگی نہیں. ہینڈ ٹو ماؤتھ ہو گئے ہیں, بچوں کی ایجوکیشن نہیں پوری ہو رہی. غریب آدمی تو غرق ہو جائے گا. غریب آدمی کیا کرے گا؟ غریب آدمی پٹرول پائے گا کہ کھانا پورا کرے. عوام کے لیے تو پریشانی ہے, جب اتنا پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے, غریب بندہ کیا کہے گا؟ چلا نہیں سکتے تو پھر کیوں لیے گورنمنٹ؟ دن پر دن جو ہے سونے کی طرح ریٹ جو ہے بڑھ رہا ہے. ایک دن ایک ریٹ ہے, دوسرے دن دوسرا ریٹ ہے نا. تو ابھی غریب آدمی جائے تو کدھر جائے؟ پیٹرول کا نہیں ہے, سب کچھ مہنگے ہو گیا. آٹے, گھی, چاندی, چاول سب کچھ مہنگے ہے. 500 روپے میرے دیہڑی ہے تو 500 پیٹرول ڈالو, گھر تک آ جاؤں جائے گی, میں کھاؤں گا کیا؟ تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر لاہور میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں. آپ نے نہیں لینا, آپ سواپ کر لیں کارگو. آئل سواپس ہوتے ہیں جو آپ ایک کروڈ آئل کا کارگو لیتے ہیں اور ایک ایسے ملک کے ساتھ سواپ کر دیتے ہیں جہاں پہ ان کی کیمسٹری جو ہے وہ وہاں روس کی چل جاتی ہے, اور آپ ان سے دوسرا والا سادہ والا تیل لے لیتے ہیں, اور دونوں کو $1-2 کا فائدہ ہو جاتا ہے, اور بہترین آپ کو 30% سستا تیل مل جائے گا. چلیں اگر آپ سواپ بھی نہیں کرنا چاہتے, آپ ریفائنڈ پروڈکٹ لے لیں. روس پیٹرول اور ڈیزل بھی بیچتا ہے کروڈ آئل کے بغیر, کروڈ آئل کے علاوہ, اور لاکھوں ٹن بیچتا ہے ہر سال. آپ وہ خرید لیں ان سے 30% سستے ریٹ پہ. لیکن وہ بھی نہیں, بس ایک سما سا بنایا جا رہا ہے کہ کسی طرح یہ ممکن نہیں ہے. حالانکہ اگر نیت ہو تو سب کچھ ممکن ہے. روس پچھلے سال سے زیادہ تیل آج بیچ رہا ہے, اور باقی ساری دنیا جو ہے وہ خرید رہی ہے, خاص طور پہ غریب ممالک, کیونکہ یہ جو چیپ انرجی ہے وہ سارا اب امیر ممالک جو ہیں وہ ہتھیاتے جا رہے ہیں. آپ LNG کو دیکھ لیں, اس کے اندر بھی یہی ہو رہا ہے. تو یہ تو سلسلہ آ گیا پیٹرول اور ڈیزل کا, کہ کیسے جنہوں نے مداخلت کی بیرونی قوت نے, اس کو راضی رکھنے کے لیے عوام کے اوپر مہنگے پیٹرول اور ڈیزل کا بوجھ ڈالا جا رہا ہے, اور روس کے پاس نہیں جایا جا رہا. اور اب نہ صرف یہ کہ بوجھ ڈال رہے ہیں, بلکہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ٹیکس بھی کلیکٹ کرنا شروع کر دیا, 5 روپے اور 10 روپے پیٹرولیم پروڈکٹس کے اوپر. اس سے جو معیشت کے اندر ایک جھٹکا لگے گا, اور اس سے جو یہ جو 133 روپے اور 100 روپے انہوں نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت بڑھائی ہے, اور جو مہنگائی ہر چیز کے اندر گھس جائے گی, وہ اس کا پہلے ہمیں کوئی نوید نہیں ملتی. اور ہمارا یہ خیال ہے کہ مہنگائی کی شرح 20 سے 30% کے درمیان اگلے ماہ سے ہونے والی ہے. اب ہم آتے ہیں لوڈ شیڈنگ کی طرف. تو اب آپ نے دیکھا کہ 9000 میگا واٹ کا شارٹ فال ہے, 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ معمول بن چکا ہے, اور ہر چیز کا جواب ان کے پاس ہے عمران خان. مہنگائی کیوں ہو رہی ہے؟ جی عمران خان. پیٹرول کیوں مہنگا ہو رہا ہے؟ جی عمران خان. لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے؟ جی عمران خان. آپ اتنے نالائق کیوں ہیں؟ عمران خان. بھائی بات یہ ہے کہ عمران خان کے وقت پہ تو یہ سارا کچھ نہیں ہو رہا تھا, عمران خان کے جانے کے بعد یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اور وجہ عمران خان ہے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے. نون لیگ جب آئی 2013 میں, تو انہوں نے کہا ہم لوڈ شیڈنگ ختم کریں گے. تو بجائے کہ ڈیمز کی تعمیر کرتے, تیزی لے کے آتے ڈیمز کی تعمیر میں, انہوں نے امپورٹڈ ایندھن کے پلانٹ لگانے شروع کر دیے. امپورٹڈ ایندھن کے پلانٹ جو ہیں جی وہ لگ بڑی جلدی جاتے ہیں, اور ان کی ساری مشینری باہر سے آنی ہوتی ہے, باہر سے ایلسیاں کھلنی ہوتی ہیں, باہر سے سپلائرز ہوتے ہیں, ایڈڈ بینیفٹ بڑے ہوتے ہیں اس کے, سمجھ رہے ہیں نا آپ. تو 3 امپورٹڈ کوئلے کے پلانٹ لگائے گئے, 3 امپورٹڈ LNG کے پلانٹ لگائے گئے. آج خود ان کو کہا گیا ہے کہ آپ بند رہیں, آپ 25% کیپیسٹی پہ چلیں. LNG کے پلانٹ تو چل رہے ہیں ابھی پوری کیپیسٹی پہ, لیکن کوئلے کے پلانٹس کو کہا گیا 25% کیپیسٹی پہ چلیں, کیونکہ اگر آپ پوری کیپیسٹی پہ چلیں گے تو 50 روپے ایک یونٹ آپ کی قیمت ہم کیسے ادا کریں گے. اور یہی سلسلہ اگلے ماہ سے LNG کا ہونے والا ہے. LNG کے پلانٹس بھی 30 روپے یونٹ کی بجلی بنا رہے ہیں, اور اگلے ماہ سے مزید بجلی بنائیں گے. لیکن اگر ان سے پوچھیں کہ لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے اور بجلی مہنگی کیوں ہو رہی ہے, تو یہ آپ کو سچ نہیں بتائیں گے کہ ہم نے امپورٹڈ ایندھن کے جو پلانٹ لگائے تھے وہ آج مہنگی بجلی بنا رہے ہیں, ہم خود ان کو چلانے جوگے نہیں رہے, اور اگر ہم انہیں چلاتے ہیں تو بجلی اور مہنگی کرنی پڑے گی. تو یہ سچ آپ کو بتائیں گے نہیں. جواب کیا ملے گا؟ عمران خان. اچھا صرف یہی نہیں ہے, جو لوڈ شیڈنگ کی مینجمنٹ ہے اوور آل, یعنی جو فیول سپلائز کی مینجمنٹ ہے, اس کے اندر کمپلیٹ جسے کہتے ہیں نیگلیجنس, یعنی کہ کمپلیٹ غفلت دکھائی جا رہی ہے. کوئی پلاننگ نہیں ہے, کوئی 4 لوگ ایک وزارت چلا رہے ہیں, کبھی ایک ناراض ہو جاتا ہے, کبھی دوسرا. کل میرے پاس کچھ صنعت کار آئے ہوئے تھے, وہ کہہ رہے تھے جی ہم ان سے میٹنگ کرنے جاتے ہیں اپنی گیس اور بجلی سپلائی کے لیے, پتہ لگتا ہے کہ کبھی بجلی کا وزیر ناراض ہو گیا, کبھی پیٹرولیم کا وزیر ناراض ہو گیا کہ میرے ساتھ یہ ہو گیا, میری کوئی بات نہیں سنتا. 4 لوگ وزارت یہ چلا رہے ہیں اور وزارت نہیں چل رہی. اور کیا رہے ہیں جی, یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. کہہ یہ رہے ہیں کہ جی LNG نہیں خریدی عمران خان نے, اور 2 سال پہلے جب LNG سستی تھی تو تا قیامت کی لے لینی چاہیے تھی.
یعنی پاکستان کے پاس کوئی سٹوریج فیسلٹی نہیں ہے ایل این جی کی. جیسے ایل این جی کا جہاز لگتا ہے سیدھا پائپ میں جاتا ہے اور پاور پلانٹ کے پاس چلا جاتا ہے. تو ان کو پھر کسی نے بتایا, ایک بلومبرگ کے انرجی کورسپونڈنٹ نے بتایا کہ اسپاٹ پرچیزز 2-3 مہینے پہلے ہوتے ہیں, 2 سال پہلے نہیں ہوتے ہیں, یا آپ 2 سال پہلے اگلے 10 سال کی لے لیں. پھر انہوں نے اپنا بیانیہ بدل لیا جب انہیں سمجھ آئی نا کہ وہ ایل این جی کی تو سٹوریج نہیں ہے پاکستان میں, تو یہ ہم جب کہتے ہیں تو ہمارا مذاق اٹھتا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف نے لانگ ٹرم کانٹریکٹ نہیں کیا ایل این جی کے. جو پلانٹ ہم لگا گئے تھے مہنگے, ان کا پیٹ بھرنے کے لیے پی ٹی آئی کو لانگ ٹرم کانٹریکٹ کرنے چاہیے تھے. تو میں ان کی اطلاع کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں جو سب سے سستا لانگ ٹرم کانٹریکٹ ہوا ایل این جی کا, وہ اعزاز پاکستان تحریک انصاف کو حاصل ہے. جو آپ نے 13.3% پہ کیا تھا, وہ ہم نے 10.4% پہ کانٹریکٹ کیا. آگے بڑھیں گے. وزیر اعلیٰ سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے پر تحریک انصاف کی اپیل. سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ اپیل پر سماعت کرے گا. سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ ہے جو اس اپیل پر سماعت کرے گا. تحریک انصاف کی جانب سے آج ہی سپریم کورٹ سے رجوع کیا گیا تھا. تو وزیر اعلیٰ سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے پر تحریک انصاف کی اپیل پر سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ اپیل پر سماعت کرے گا. وزیر اعلیٰ سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے پر تحریک انصاف کی اپیل دائر کی گئی تھی, جبکہ سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ اس اپیل پر سماعت کرے گا. وزیر اعلیٰ سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے پر تحریک انصاف کی جانب سے اپیل دائر کی گئی تھی اور اس اپیل پر 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا. واضح رہے کہ آج پنجاب اسمبلی میں دوبارہ سے وزیر اعلیٰ کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں, اور کل جو ہائی کورٹ کی جانب سے فیصلہ دیا گیا تھا اس پر لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے پر تحریک انصاف نے اپیل دائر کی تھی, اور آج 3 رکنی بینچ اس اپیل پر سماعت کرے گا. سپریم کورٹ کا یہ 3 رکنی بینچ ہے جو کہ اس اپیل پر سماعت کرے گا. وزیر اعلیٰ سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے پر تحریک انصاف کی اپیل. تحریک انصاف کی جانب سے آج سپریم کورٹ سے رجوع کیا گیا تھا. گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے فیصلہ سنایا گیا تھا اور اس فیصلے کو آج چیلنج کیا گیا ہے. تحریک انصاف کے رہنما مخدوم شاہ محمود قریشی ملتان میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. اعتماد سے باہر نکلے, کورٹ کا استعمال کرے گا. 2 روز قبل آپ کا ایک بیان نے بڑا متنازع ہوا اور ہر کسی نے اس کو ڈیفرنٹ اینگل سے پیش کیا الیکشن کے حوالے سے. اس پر سر کیا کہنا ہے؟ دیکھیے, وہ میں نے بیان اس کی میں نے وضاحت بھی کر دی تھی, اور اوبیسلی کچھ چینل ہیں جو سرکار کی بولی بولتے ہیں. مجھے نہیں معلوم آپ کس چینل سے آپ کا تعلق ہے. اے آر وائی سے. بہرحال آپ حقائق بتاتے ہیں. کچھ چینل ہیں جو سرکار کی بولی بولتے ہیں, نو پرابلم, وہ ہوتا ہے, اور انہوں نے اس کو ایک خاص رنگ دیا. میں نے وضاحت کر دی. شاہد یہ فرمائیے گا کہ اگر ضمنی الیکشن فیئر طریقے سے اور نیوٹرل طریقے سے ہو جاتے ہیں تو اللہ کرے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پھر 2023 میں یہ الیکشن ہو, جنرل الیکشن میں؟ دیکھیے, ضمنی الیکشن ہوں اور اچھے ماحول میں بھی ہوں, مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ لاہور میں بھی مانسون کی بارش سے موسم دل فریب ہو گیا ہے. شہر بھر میں رم جھم کا سلسلہ جاری ہے. موسم کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں دنیا نیوز کے نمائندے سہیل کیسر. دیکھیں, بحیرہ عرب سے اٹھنے والی ہوائیں بادلوں سے بھرے ہوئے پانی لے کر لاہور کیا پہنچی ہیں کہ موسم کا تو سارا موڈ, سارا مزاج ہی تبدیل ہو کر رہ گیا ہے کہ جیسے یکدم شدید گرمی نے پانی سے بھرے ہوئے ان بادلوں کے سامنے ہتھیار ڈال دیے ہوں. اب یہ تمام جو سینیریو ہے موسم کا وہ تبدیل ہوا, اور آج اس وقت شہر بھر میں کہیں کہیں بوندا باندی کا سلسلہ بھی چل رہا ہے. لیکن موسم پورے شہر میں یکساں خوشگوار ہے کہ ہلکی رفتار سے ٹھنڈی ٹھنڈی سی ہوا چل رہی ہے. سورج کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں ہے, مطلع ابارآلود ہے. اور اچھی بات یہ ہے کہ آج تمام دن ہی یہ سلسلہ چلتا رہے گا, اور صرف آج ہی نہیں بلکہ کل اور پرسوں اور اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ ایک آدھ دن ممکنہ طور پر ہمیں اور مل جائے. اس دوران لائٹ ٹو ماڈریٹ رین برسنے کی توقع ظاہر کی گئی ہے محکمہ موسمیات کی طرف سے, اور اس صورتحال کا نتیجہ یہ نکلا ہے کم سے کم ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا ہے وہ 26 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے, اور زیادہ سے زیادہ جو ٹیمپریچر ہے وہ 28 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. مطلب یہ کہ موسم دن بھر خوشگوار رہنے کے قوی امکانات موجود ہیں. آپ نے اگر اس موسم سے لطف اٹھانے کے لیے کوئی پروگرام وغیرہ اپنا تشکیل دینا ہے تو وہ آپ دے سکتے ہیں اور موسم سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں. جی. وفاقی وزیر شہری رحمان کا کہنا ہے کہ برف پگھلنے کی وجہ سے پہاڑی ندی نالوں میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. گلگت بلتستان کے بالائی علاقوں میں انتظامیہ الرٹ رہے. وزیر موسمیاتی تبدیلی نے گلگت بلتستان میں موسم کی تبدیلی پر انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت کی ہے.
شہری رحمان کا کہنا ہے کہ ندی نالوں میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ DDMA صورتحال پر نظر رکھے، بروقت ٹیم ورک نے جانوں کے ضیاع کو روکا جا سکتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ کورونا کی نئی لہر سے کیسز میں اضافہ ہونے لگا ہے، 694 نئے مریض بھی رپورٹ ہوئے ہیں۔ ملک بھر میں کورونا مثبت کیسز کی مجموعی شرح 3.93% تک پہنچ گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 694 نئے مریض رجسٹرڈ ہوئے۔ کورونا کے 17,000 سے زائد ٹیسٹ کیے گئے۔ موذی مرض سے متاثر 101 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ رہنما PTI یاسمین راشد میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں۔ مسلسل غلط بیانی کر رہی ہے کہ کیس جو ہے وہ سارٹ آؤٹ ہو گیا ہے۔ بالکل سارٹ آؤٹ نہیں ہوا، انوسنٹ لوگ تھے، ان کو چھوڑ دیا گیا۔ تیسری اہم چیز، ایک طرف حکومت کہتی ہے ہم ہراساں نہیں کر رہے۔ آپ یہ بتائیے کہ رات کو شرافت کو جو ہمارا حلقہ 168 پہ ہمارا کوآرڈینیٹر ہے UC کا، اس کو رات 3 بجے اٹھا لیا گیا۔ ہم اس وقت سے پلر ٹو پوسٹ پھر رہے ہیں کہ FIR درج ہو جائے، کسی طریقے سے ہم ایک رپورٹ درج کروا دیں۔ رپورٹ ہماری درج نہیں ہو رہی۔ اس لیے یہ جو آ کے ٹی وی پہ غلط بیانیاں اور جھوٹ بولنا جو ہے یہ چھوڑ دیں۔ الیکشن جو ہے وہ ہم لڑنا جانتے ہیں، الیکشن ہم لڑیں گے، لیکن صاف اور شفاف الیکشن ہونا چاہیے۔ یہی الیکشن کمشنر صاحب کو کہا ہے کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ انشور کریں کہ صاف شفاف الیکشن ہو۔ انہوں نے مجھے خط بھی دکھایا، انہوں نے خط دکھایا کہ ہم نے IG صاحب کو بھی لکھ کے بھیجا کہ اس پہ تحقیق کر کے ہمیں بھیجیں۔ تو میں نے ان کو بتایا کہ وہ جو تحقیق کی تھی وہ غلط تھی، وہ جھوٹ بولا گیا آپ سے۔ کورٹ میں کیس ہے۔ کل شبیر گجر کے بھتیجے کا جب کیس آیا تو پولیس نے 3 لائنوں میں جواب دیا ہوا تھا۔ جج صاحب نے ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ اتنا اہم کیس ہے، تم 3 لائنوں میں جواب دے رہے ہو، جاؤ اس کو لے کے جاؤ اور اس کی ڈیٹیل ہمیں آپ پہنچائیں۔ تو میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں، آپ سے بات کرنے کا یہ مقصد ہے کہ یہ کام چالو ہے۔ وہ جب ہم کہتے ہیں نا کہ ہر قسم کا انٹرفیرنس ہو رہا ہے، ہر قسم کی ہمارے اوپر وہ کہتے ہیں ہراسمنٹ کی جا رہی ہے، ہمارے بندوں کو اٹھایا جا رہا ہے، لوگوں کو تھریٹن کیا جا رہا ہے، یہ بالکل صحیح ہے۔ ہم نے ایویڈنس کے ساتھ آپ کو بتا دیا ہے، اور پیر والے دن انشاءاللہ انہوں نے ہمیں دوبارہ بلایا ہے تاکہ وہ ہمیں جواب دے سکیں جو ہم نے ان کو ایویڈنس ابھی دیا ہے۔ اور میں نے ان سے کہا میں فریش ایویڈنس بھی آپ کے پاس لے کے آؤں گی ان تینوں اور حلقوں کا، لاہور کا، جہاں یہ ساری گڑبڑ ہوئی ہوئی ہے۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ 158 سے متعلق آپ کی ریزرویشن سے یہ 167 ہمارے پاس باقی۔ آگے بڑھتے ہیں، کچھ بات کرتے ہیں عید قربان کی۔ فیصل آباد میں عید قربان کے لیے مویشی منڈیوں کو فنکشنل کر دیا گیا ہے، جہاں پر دیگر شہروں سے بیوپاری مویشی لے کر آ رہے ہیں۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ شہر کے 10 انٹری پوائنٹس پر خیمے لگا کر مویشیوں کو لمپی سکن وائرس سے محفوظ رکھنے کے لیے اسپرے کر رہے ہیں۔ تفصیلات بتائیں گے نعیم کیسر۔ جی، ملک کے دیگر شہروں کی طرح فیصل آباد میں بھی لمپی سکن کا وائرس جو ہے وہ پھیل رہا ہے، اور اب تک 200 سے زائد مویشی جو ہیں وہ رپورٹ ہو چکے ہیں محکمہ لائف سٹاک کے پاس، اور منڈیاں جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر عید قربان کے لیے آج سے فنکشنل ہو رہی ہیں فیصل آباد میں۔ تو مویشی جو ہیں ان کے لیے محکمہ لائف سٹاک کی جانب سے جو شہر کے 10 انٹری اور ایگزٹ پوائنٹ ہیں وہاں پر انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کی جانب سے کیمپس لگائے گئے ہیں جہاں پر مویشیوں کو چیک کیا جاتا ہے، جو کہ ٹرک، مزدے، گاڑیوں میں جو مویشی آ رہے ہیں ان کو چیک کیا جاتا ہے، چچڑ سے بچاؤ کا سپرے کیا جاتا ہے کہ مویشی کسی بیماری کا شکار تو نہیں ہے۔ جو مویشی بیماری کا شکار ہوتے ہیں، وائرس سے متاثر ہوتے ہیں، ان کو منڈیوں میں جانے سے روکا جاتا ہے، لیکن یہاں پر ہمیں اقدامات دکھائی نہیں دے رہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے، محکمہ لائف سٹاک کی جانب سے دعوے تو کیے جا رہے ہیں، لیکن کوئی بھی عملی اقدامات ہمیں دکھائی نہیں دے رہے۔ میں اس وقت موٹر وے انٹری پوائنٹ کے اوپر موجود ہوں، لیکن نہ ہی تو یہاں پر کوئی سپرے کیا جا رہا ہے۔ فیصل آباد میں 1,20,000 سے زائد مویشی جو ہیں وہ سالانہ آتے ہیں، اور ہر سال ان کی تعداد میں اضافہ ہوتا ہے جو کہ دیگر شہروں سے آتے ہیں۔ تو ابھی تک اقدامات جو ہیں وہ نہیں ہیں، صرف کاغذی دعوے جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے فیصل آباد میں لمپی سکن کے جو مویشی ہیں ان کے کیس بڑھنے کا خدشہ ہے، اس کے علاوہ کانگو کا خدشہ ہے۔ تو ابھی تک عملی اقدامات ہمیں دکھائی نہیں دے رہے۔ جی، بلوچستان میں لمپی سکن وائرس سے 19,000 سے زائد جانور متاثر ہوئے۔ وائرس سے نمٹنے کے لیے محکمہ امور حیوانات کے پاس فنڈز ناکافی ہیں۔ مزید بتا رہے ہیں ہمارے رپورٹر فرید اللہ خان۔
जी मुल्क भर की तरह बलूचिस्तान में जो लिम्पी स्किन की जो बीमारी है बड़े जानवरों में फैल रही है। देखने में ये आया कि जब से बीमारी शुरू हुई बलूचिस्तान के जो 4 अजला हैं जिनमें नसीराबाद है, दुक्की, पशीन और जोब के, इन इलाकों में फैली है। यहाँ जो फौरी तौर पर जो फैली थी, महकमा लाइफ स्टॉक के अमले ने फौरी तौर पर इकदाम करते हुए उनकी बीमारी पर काबू पाने की कोशिशें की। अब देखने में आया अब तक जो है तकरीबन 19,000 जो जानवर हैं, बड़े जानवर जिनमें बीमारी फैली थी, उनको रजिस्टर किया गया और तकरीबन 12,000 जानवरों को जो वैक्सीन कर दिया गया है। हुकूमत बलूचिस्तान की जानिब से तकरीबन 5 करोड़ 20 लाख रुपए जारी किए गए ताकि वैक्सीन खरीदी जाए, इन जानवरों को वैक्सीन किया जाए। इस वक्त जो हमारे पास महकमा लाइफ स्टॉक के जो डायरेक्टर जनरल रिसर्च हैं हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करते हैं कि वो हमें बताएं कि इसकी रोकथाम के लिए मज़ीद क्या इक़दाम है। हमारा महकमा लाइफ स्टॉक ने एक तो टास्क फोर्स बना दी है जो थ्रू आउट पूरे बलूचिस्तान में 34 डिस्ट्रिक्ट्स में मास स्केल पे वैक्सीनेशन कर रहा है, लेकिन हमारे पास वैक्सीन उतनी नहीं आ सकी जितनी और सूबों में आई है, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट वैक्सीन है, महंगी होती है, लेकिन उस वैक्सीन करते हुए भी हमने काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया लंपी डिजीज़ को। इस टाइम मोर्टेलिटी रेशो जो है हमारे यहाँ बलूचिस्तान में बहुत कम है। जो रजिस्टर्ड एनिमल हैं वो तो तकरीबन हमने 34 डिस्ट्रिक्ट्स में हमने उसमें वैक्सीन की है, वो कम से कम 1.5 लाख से ज़्यादा के जानवरों को हमने वैक्सीन कर दी है। मक्खी और मच्छर की वजह से बीमारी फैलती है और उसके साथ साथ जो उनकी ट्रीटमेंट भी बाकायदगी से चल रही है, इसका पूरा एहतमाम किया गया और इस सूबे में जो है सबसे जो है बीमारी अंडर कंट्रोल है और इस बीमारी को मज़ीद रोकने के लिए इन्हें फ़ंड की अशद ज़रूरत है जो गवर्नमेंट बलूचिस्तान की जानिब से इन्हें जारी की जाएगी। जी मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में लंपी स्किन वायरस का शिकार मवेशियों की तादाद 1547 तक पहुँच गई है। वायरस से मुतासरा कुर्बानी के जानवरों के मरने का सिलसिला भी जारी है। महकमा लाइफ स्टॉक वायरस से निपटने के लिए संजीदा और अमली इकदाम करने को तैयार नहीं। नोमान खान बाबर की रिपोर्ट देखिए। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ अजला में ईद कुर्बान के हवाले से मवेशी मंडियां सज गई हैं, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में लंपी स्किन वायरस के हमलों के बावजूद महकमा लाइफ स्टॉक संजीदा और अमली इकदाम करने को तैयार नहीं, जिसकी वजह से वायरस का शिकार मवेशियों की तादाद 1547 तक पहुँच चुकी है, जिस पर खरीदार और व्यापारी दोनों ही कीमती मवेशियों की हलाकत पर मुतलका महकमों की कारकर्दगी से हुकूमत पर भी नाला है। वायरस का बहुत ज्यादा खतरा है, हुकूमत को चाहिए कि यहाँ स्प्रे करवाए और सफाई सुथराई का खास ख्याल रखवाए। जानवर का रेट लगाया तो उन्होंने मुझे 1.20 बताया, इसमें मुझे पता भी नहीं था कि इसका क्या कहते हैं अंदर इसमें दाने निकले हैं। महकमा लाइफ स्टॉक के हुकाम का मौक़िफ़ है कि ज़िले इंतजामिया ने ताहाल सरकारी मवेशी मंडियों की निशानदही नहीं की, जिसकी वजह से मवेशियों की वैक्सीनेशन के हवाले से मसाइल दरपेश हैं। ताहम महदूद वसाइल के बावजूद 10 लाख मवेशियों का हदफ मुकर्रर करके वैक्सीनेशन प्रोसेस भी शुरू कर दिया है। सेल्स पॉइंट है वो तो अब जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है वो नोटिफाई करती है सेल्स पॉइंट, उसके बाद फिर हमारा अमला वहाँ पे डिप्यूट होता है और वो लोगों को सर्विस प्रोवाइड करता है। तो आज या कल तक ये डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट जो सेल्स पॉइंट हैं वो नोटिफाई कर देगी। बड़े जानवरों में लंपी स्किन वायरस के बायस शहरियों की अक्सरियत ने छोटे कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी को तरजीह देना शुरू कर दी है, जिससे मवेशी मंडियों में बकरे और भेड़ की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी हैं। महकमा लाइफ स्टॉक के इक़दाम सिर्फ ज़बानी जमा खर्च हैं, जिसकी वजह से मवेशियों में लंपी स्किन वायरस मुसलसल बढ़ रहा है। कैमरामैन मोहम्मद रफीक के साथ नुमान खान बाबर, दुनिया न्यूज़, मुल्तान।